نحمده ونصلي ونسلم على حبيبه الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. کچھ عرض و معروض سے پہلے بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں ہدیہ نیاز عقیدت کے طور پر درود پاک کا نذرانہ عقیدت پیش کیجیے. اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلو علیہ صلاۃ و سلاما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. آج رمضان المبارک کی چوتھی مجلس ہے. رمضان شریف کے موقع پر راتوں کی عبادتیں اور دنوں کے روزے ہمارے گزر رہے ہیں اور اللہ کے رحمت و نور کی بارش ہو رہی ہے. اہل ایمان کے قلوب خوشی و مسرت سے معمور ہیں کہ اللہ نے یہ توفیق عطا فرمائی کہ ہم اس کی رضا اور خوشنودی کے لیے اس کے اس حکم کی تعمیل کر سکیں. میں نے اس سے پہلے والی مجلس میں آپ سے یہ عرض کیا تھا کہ ہم صبح کے وقت اٹھتے ہیں فجر سے پہلے اور ہم سحری کرتے ہیں. نیت میں سحری بھی داخل ہے اور اگر سحری کھاتے وقت یہ ارادہ ہو کہ ہم کل روزہ نہیں رہیں گے تو یہ سحری کھانا نیت میں شمار نہیں ہوگا, اور اگر یہ نیت ہے کہ ہم کل روزہ رکھیں گے تو سحری کھانا بھی نیت ہے. رمضان میں خاص رمضان کی نیت روزے کے لیے ضروری نہیں ہے کہ ہم رمضان کا روزہ رکھ رہے ہیں, یہ ضروری نہیں ہے. بلکہ اگر مریض نہیں ہے اور مسافر بھی نہیں ہے اور اس نے روزے کی نیت کر لی تو اس کا روزہ واجب یا کسی نفل کا شمار نہیں ہوگا بلکہ رمضان کا ہی ہوگا. ہاں اگر مسافر یا مریض اگر رمضان شریف میں نفل یا کسی دوسرے واجب کی نیت کرے گا تو اس کا روزہ وہی ہوگا جو اس نے نیت کیا ہے, رمضان شریف کا نہیں ہوگا. حضرات محترم, روزہ کی جو فضیلت ہے اور روزہ کے تعلق سے جو ہمارے سامنے تراویح کے بعد روزہ رکھنے کے لیے جو ہم سحری کرتے ہیں تو سحری کی اللہ تعالیٰ نے اس کی بھی فضیلت بیان کی ہے اور ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بھی سحری کی فضیلت اور اس کے برکات بیان فرمائے ہیں. قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَكُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطُ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ ثُمَّ أَتِمُّوا الصِّيَامَ إِلَى اللَّيْلِ. سورة البقرة دوسرا پارا آیت نمبر 187. کھاتے پیتے رہا کرو یہاں تک کہ تم پر صبح کا سفید ڈورا رات کے سیاہ ڈورے سے الگ ہو کر نمایاں ہو جائے, پھر روزہ رات کی آمد تک پورا کرو.
یہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے. اس سے بھی سحری کے تعلق سے روشنی پڑتی ہے. اور ہمارے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے سحری کی بڑی برکات اور بڑے فضائل بیان فرمائے ہیں. چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، عن انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تسحروا فإن فی السحور برکۃ. متفق علیہ. یہ حدیث پاک یہ بخاری شریف میں بھی ہے اور مسلم شریف میں بھی ہے. جو حدیث مسلم شریف اور بخاری شریف دونوں میں ہو اس کو متفق علیہ بولا جاتا ہے. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، سحری کھایا کرو کیونکہ سحری میں برکت ہے. اور اسی طریقے سے سحری کے فضائل میں حضرت سہل ابن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی روایت ہے کہ انا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم قال لا یزال الناس بخیر ما عجل الفطر. حضرت سہل بن سعد سے روایت ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا، لوگ اب اس وقت تک خیر پر رہیں گے جب تک افطار میں جلدی کرتے رہیں گے. تو افطار اور سحری دونوں کے تعلق سے یہ برکتیں اور یہ فضائل ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائے ہیں. اور حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سحری کے تعلق سے ارشاد فرماتے ہیں، انا نبی اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم وزید ابن ثابت تسحرا فلما فرغ من سحورهما قال قام نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الى الصلاۃ فصلى قلنا لانس کم کان بین فراغهما من سحورهما ودخولهما فی الصلاۃ قال قدر ما یقرأ الرجل 50 آیۃ رواہ البخاری و احمد والبیہقی. حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سحری کھائی. جب دونوں اپنی سحری سے فارغ ہوئے تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے لیے کھڑے ہو گئے اور نماز پڑھی. ہم نے حضرت انس سے کہا کہ ان کے سحری سے فارغ ہونے اور نماز میں شامل ہونے میں کتنا وقفہ تھا. فرمایا کہ جتنی دیر میں کوئی آدمی 50 آیتیں پڑھتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ سحری جب آپ کریں تو سحری میں اس بات کا خیال رکھیں کہ سحری بہت پہلے نہ کر لیں. یعنی ایسا نہ ہو کہ آپ نے تراویح پڑھ لی، تراویح پڑھنے کے بعد سوچا کہ اب ہم سحری کر لیتے ہیں اور اس کے بعد آپ نے کھا پی لیا. تو اس میں کچھ چیزیں ایسی بھی ہیں جس سے آپ محروم ہو سکتے ہیں. مثال کے طور پر آپ سو گئے، نیند آ گئی اور اس کے بعد سحری کے وقت آپ نہیں اٹھ پائے اور پھر آپ فجر کی نماز میں آپ اٹھے. تو جو سحری کی فضیلت ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے اس سے آپ محروم ہو جائیں گے. تو سحری ہمیشہ فجر سے کچھ قبل، یعنی اذان فجر سے کچھ قبل کرنا چاہیے، کچھ پہلے کرنا چاہیے. اور اسی تعلق سے ایک اور حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے حضرت ابی حازم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سہل ابن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے. یقول کنت اتسحر فی اہلی ثم یکون سرعۃ بی ان ادرک صلاۃ الفجر مع رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم رواہ البخاری و ابو یعلی و الطبرانی. ابو حازم نے حضرت سہل ابن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرماتے ہوئے سنا، میں اپنے گھر والوں میں سحری کیا کھایا کرتا تھا، پھر جلدی کرتا کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم ساتھ نماز فجر پڑھ سکوں. اس حدیث کو امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی روایت کیا ہے. تو اس حدیث سے بھی یہ معلوم ہوا کہ سحری آخری وقت میں، یعنی جو روزہ رکھنے کا اول وقت ہے اس سے پہلے، یعنی طلوع صبح صادق سے پہلے سحری کرنی چاہیے. اور اسی طریقے سے
حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی روایتیں ہیں اور دیگر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے بھی اس تعلق سے روایتیں فرمائی ہیں کہ سحری میں تاخیر کرنی چاہیے تاکہ سحری کرنے کے بعد پھر آپ نماز فجر کا اہتمام کر سکیں اور نماز پڑھ سکیں۔ تو انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے رسول نے جو احکام ہمارے سامنے بیان فرمائے ہیں اس میں بڑی حکمتیں ہیں، ہمیں آپ کو اس کی تعمیل کرنی چاہیے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔